کہ میرا مرشد میرا رہبر میرا پیر معاویہ اعظم میرا مرشد میرا رہبر میرا پیر معاویہ اعظم میرا مرشد میرا رہبر میرا پیر معاویہ اعظم مرشد تجوی کے خوابوں کی مرشد تجوی کے خوابوں کی مرشد تجوی کے خوابوں کی ہے تعبیر معاویہ اعظم میرا مرشد میرا رہبر میرا پیر معاویہ اعظم میرا مرشد میرا رہبر میرا پیر معاویہ اعظم ہم عمری میں بخشا رب نے ملکہ خوب سیاست تھا ہم عمری میں بخشا رب نے ملکہ خوب سیاست تھا ہم عمری میں بخشا رب نے ملکہ خوب سیاست تھا پاک کی مانند حق گوئی کا جرات استقامت کا پاک کی مانند حق گوئی کا جرات استقامت کا کیوں نہ کہوں پھر اہل سنت کا سرمایہ اہل حق کی جان ہے تو الحمدللہ اہل سنت کا سرمایہ اہل حق کی جان ہے تو اہل سنت کا سرمایہ اہل حق کی جان ہے تو منبر سے ایمان تلک ایک گونجتی ہوئی آزان ہے تو منبر سے شیر سنیا کا اور شیر میں مبالغہ آرائی حقیقت بھی حقیقت توجہ چاہوں گا حضرات علماء قائدین موجود ہیں ان کی موجودگی میں شیر پڑھنا چاہتا ہوں کہ سنی قوم کا تجھ پہ نازا اور ہے فخر قیادت کو فاروق کی لدھیانی رحمانی سب اہل سیادت کو فاروق کی لدھیانی رحمانی سب اہل سیادت کو تجھ سے تجھ سے وابستہ ہے ہر ایک صاحب ضمیر معاویہ میرا مرشد میرا رہبر میرا پیر معاویہ دیکھو ہر طرف سیاسی ہلچل ہے رات کی سمنے تو صبح پہلی خبروں کی سناؤ الیکشن کروا رہے ہیں